बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान से कुछ बड़ी और ताज़ा खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत का 5वां महीना शुरू हो चुका है। इमारत इस्लामी को कायम हुए 5वां महीना शुरू हो चुका है। अफगान तालिबान ने 4 महीनों के अंदर अफगानिस्तान को बदल कर रख दिए है। ऐसे ऐसे कारनामे तालिबान कर रहे हैं जिनका तसव्वुर आज से पहले महाल था। अफगान तालिबान ने 20 साल के बाद बाकायदा एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार हुकूमत कायम की है और 20 साल के बाद ऐसे ऐसे काम तालिबान कर रहे हैं जिन्हें देखकर अमेरिका, यूरोप और दुनिया हैरान है। नाज़रीन, इसी हवाले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि अफगान तालिबान ने पहली मर्तबा 20 साल में किसी भी बैरूनी इमदाद, बैरूनी फंड और बैरूनी जो ताउन है उसके बगैर अपने ही मुल्क की आमदनी और अपने ही मुल्क के वसाइल और तिजारत से हासिल होने वाले महसूलात के ज़रिए से बाकायदा मुल्क का पहला बजट तैयार कर लिया है। जी हाँ नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की इस्लामी इमारत ने अफगानिस्तान का पहला बजट तैयार कर लिया है जिसमें ना तो वर्ल्ड बैंक से कोई कर्जा लिया गया है और ना ही IMF से और ना ही किसी और मुल्क से कोई भीख या डॉलर या इमदाद दी गई है, बल्कि नाज़रीन किराम अफगान तालिबान ने अपने मुल्क की आमदनी से और अपने मुल्क के अंदर जो महसूलात हैं उनके ज़रिए से ये बजट तैयार किया है। इस हवाले से नाज़रीन अफगान तालिबान के ज़राए बता रहे हैं कि अफगानिस्तान का जो नया बजट है इसका हुजम फ़िलहाल नहीं बताया जा सकता, लेकिन अफगान तालिबान ने साल 2022 का बजट तैयार किया है जिसमें पहली मर्तबा किसी भी बैरूनी इमदाद या फंड के बगैर बजट को तैयार किया गया है। इससे पहले आप जानते हैं पिछले 20 साल के अंदर अमेरिका और उनके इत्तेहादी अफगानिस्तान की कठपुतली हुकूमत को पैसे दिया करती थी जिनसे बजट तैयार होता था और वो बजट भी अक्सर और बेशतर सिर्फ और सिर्फ करप्शन की और बददियानती की नज़र होता था। आप जानते हैं अफगानिस्तान पर अक़वाम मुत्तहिदा, आलमी बरादरी और इसी तरह से दीगर जो भी मालिक की पाबंदियाँ हैं अफगानिस्तान के 9.5 अरब डॉलर के असासे फरीज़ किए हुए हैं और अफगानिस्तान के बैंकों पर पाबंदियाँ हैं। अफगानिस्तान को तिजारत करने नहीं दी जा रही है और अफगानिस्तान को दुनिया से मुआशी राबते रखने की इजाज़त नहीं है। लेकिन नाज़रीन, इस सब कुछ के बावजूद अफगान तालिबान ने वो कर दिखाया है जिसकी तवक्को अमेरिका को भी नहीं थी। अमेरिका ने तालिबान को धमकी दी थी कि अगर हमने आपके मुल्क पर लगी पाबंदियां ख़त्म ना की तो आप हुकूमत नहीं कर सकेंगे। अगर IMF और वर्ल्ड बैंक ने अफगानिस्तान के लिए ताउन ना किया तो आप किसी भी सूरत जिंदा नहीं रह सकेंगे। लेकिन अफगान तालिबान ने यह कर दिखाया है कि अमेरिका के बगैर और अमेरिका की बदमाशी के बगैर और पाबंदियां और धमकियों के बावजूद भी अफगानिस्तान जिंदा है और अफगानिस्तान के अंदर हुकूमत भी चल रही है और लोग भी रफ्ता रफ्ता बतदरीज बेहतर होते जा रहे हैं। नाज़रीन, ये वही धमकी थी अमेरिका की जो अमेरिका के साबिक डिक्टेटर जो सदर थे, दरिंदा और दहशतगर्द सदर थे जॉर्ज बुश, जिसने ये धमकी दी थी और कहा था कि मुल्ला उमर को और उनकी जमात को हम ऐसा मारेंगे कि उनका नामो निशान तक जिंदा नहीं रहेगा। लेकिन आज ना सिर्फ मुल्ला उमर का नाम जिंदा है बल्कि उनके जानशीन हुकूमत में भी है और बुश को और उनके इत्तेहादियों को आज कोई जानता नहीं है और अगर कोई जानता है तो सिवाय लान तान के किसी और वजह से उन्हें जाना नहीं जाता है। तो बहरहाल नाज़रीन, अफगान तालिबान कहते हैं कि दुनिया के साथ हम मसावी ताल्लुकात रखना चाहते हैं, दुनिया के साथ चलना चाहते हैं, लेकिन डिक्टेशन नहीं लेंगे, धमकियाँ, प्रेशराइज और इसी तरह से दीगर हथकंडे नहीं मानेंगे और अपने मुल्क को आज़ादी दिलाते रहेंगे, आगे लेकर जाते रहेंगे। नाज़रीन, अगर अफगान तालिबान अल्लाह ताला की दी हुई इस नेमत की कदर करें जिस तरह से वो कर रहे हैं और अपने निज़ाम को और अपने अवाम को इंसाफ दें और अपने अंदर जो आम तौर पर जो फ़तह के बाद जो गफलतें होती हैं अगर वो ना आने दें तो अफ़गान तालिबान 10 साल के बाद इस दुनिया के ताकतवर हुक्मरान होंगे और आने वाले 10 साल के बाद इस्लाम का बोलबाला हो जाएगा और दुनिया के अंदर अमेरिका और उनके इत्तेहादी यकीनन अफ़गानिस्तान के
جو افغانستان کی حکومت ہے اس سے کافی دباؤ میں ہوں گے اور دنیا بھر کے اندر افغان طالبان کا بول بالا ہوگا، امت مسلمہ اس کے ذریعے سے مضبوط ہوگی۔ ناظرین کرام، یہ ہمیں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اللہ تعالی ہماری زندگی، ہم سب کی زندگی رکھے اور ہم 10 سال کے بعد وہ منظر بھی دیکھیں جب پوری دنیا کے اندر اسلام کا بول بالا ہو اور امت مسلمہ کا عروج ہو اور کفریہ طاقتوں کا، طاغوتی طاقتوں کا زوال ہو۔ انشاءاللہ ہم وہ منظر بھی دیکھیں گے جس طرح سے ہم نے افغانستان کے اندر 20 سال کے بعد طالبان کی حکومت دیکھی ہے اور جہاد کو اور اللہ کے مددگاروں کو اور اللہ تعالیٰ کے دین اور نصرت کی مدد کرنے والوں کو جیتتے ہوئے دیکھا ہے۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ خبر افغانستان ہی سے ہے، افسوسناک خبر ہے۔ صوبہ پروان کے اندر ہے، افغانستان کا صوبہ پروان ہے، جہاں پر آج میگنیٹک دھماکہ ہوا ہے، سڑک کنارے بم نصب کیا گیا تھا، جس کے اندر معروف مذہبی سکولر مولوی عبدالسلام عابد شہید ہو گئے ہیں۔ افغان طالبان نے اس واقعے کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ علماء کرام کی جان بوجھ کر ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے، لیکن ہم دشمنوں کو باور کراتے ہیں کہ یہ خون رائے گا نہیں جائے گا، یہ قربانی رائے گا نہیں جائے گی اور درندوں اور دہشت گردوں کو عبرتناک انجام سے دوچار ہونا پڑے گا۔ ناظرین کرام، افغانستان کے اندر اس سے پہلے بھی داعش کے دہشت گرد حملے کرتے رہے ہیں اور آج جمعے کے روز یہ دھماکہ ہوا ہے جس پر طالبان کی جانب سے مذمتی بیان جاری ہوا ہے اور کئی ملک کے بڑے جو علماء ہیں اور کئی جو بڑی شخصیات ہیں انہوں نے بھی اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، لیکن افغان طالبان کہتے ہیں کہ داعش کے خلاف آپریشن جاری ہے اور گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور ان کے منصوبے ناکام کیے جا رہے ہیں۔ اسی حوالے سے طالبان نے آج مختلف کارروائیوں کے اندر داعش کے مزید 10 کے قریب افراد کو گرفتار کیے ہیں اور ان کے منصوبوں کو ناکام بنایا ہے۔ افغان طالبان کہتے ہیں کہ بیرونی ایجنسیاں اور بیرون ممالک ان سازشوں کے پیچھے ہیں اور علماء کرام کی جو منظم ٹارگٹ کلنگ ہے یہ کی جا رہی ہے تاکہ طالبان کو بدنام کیا جائے، طالبان کو آگے بڑھنے سے روکا جائے۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے، یہ خبر بھی افغانستان سے ہے۔ افغانستان کے اندر ایک مرتبہ پھر کچھ سیکولر اور لبرل خواتین طالبان کے خلاف احتجاج کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ آپ جانتے ہیں جب طالبان نے افغانستان کا کنٹرول سنبھالا تھا تو اس موقع پر کچھ سیکولر اور لبرل خواتین سڑکوں پر نکل کر طالبان کو بدنام کر رہی تھیں، اس کے جواب میں طالبان کی حق میں بھی باحجاب اور باپردہ خواتین نکلی تھیں۔ ایک مرتبہ پھر ایسی خواتین کو امریکہ اور یورپ کے میڈیا پر پذیرائی مل رہی ہے جو سڑکوں پر دندناتی پھر رہی ہیں اور طالبان کو جو معاشی کرائسس ہیں ان کا ذمہ دار قرار دے رہی ہیں۔ حالانکہ طالبان سے عوام مطمئن ہیں اور طالبان عوام کے جو عوام کے ساتھ کیے ہوئے وعدے ہیں ان کو پورا کر رہے ہیں۔ افغان طالبان کہتے ہیں کہ روشن اور لبرل اور سیکولر خواتین کو سامنے لا کر امریکہ اور یورپ اپنے خفیہ اہداف پورا کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یہ خبر پاکستان سے ہے۔ پاکستان کے اندر OIC اجلاس کی تیاریاں جاری ہیں۔ کل اور پرسوں یعنی ہفتہ اور اتوار، یہ جو 2 روز ہیں، ان 2 دنوں کے اندر ناظرین کرام انتہائی اہم میٹنگ پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں۔ غیر ملکی وزرائے خارجہ پاکستان پہنچنا شروع ہو چکے ہیں۔ 57 اسلامی ممالک کے نمائندے پاکستان آ رہے ہیں۔ 27 ممالک کے وزرائے خارجہ کی آمد ہو چکی ہے۔ 9 سال کے بعد بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ بھی پاکستان آئے ہیں، جو ایک بڑا سنگ میل ہے اور ایک بڑا پاکستان کی بڑی اچیومنٹ ہے اور بڑی کامیابی ہے۔ ناظرین کرام، پاکستان کے اندر یہ جو OIC کا سمٹ ہو رہا ہے، OIC کی کانفرنس ہو رہی ہے، یہ اتنا بڑا کارنامہ ہے کہ اسے بیان کرنا مشکل ہے۔ پوری دنیا کی نظریں اس وقت پاکستان پر لگی ہیں۔ 57 اسلامی ممالک بیک وقت اور بیک آواز ہو کر افغانستان کے مسئلے پر بات چیت کر رہے ہیں اور افغانستان کو ساتھ دینے کا اعلان کر رہے ہیں۔ تو یہ افغان طالبان کی بڑی کامیابی ہے اور اسی طرح سے پاکستان کی بڑی کامیابی ہے، جنہوں نے افغانستان کے لیے بے پناہ محنت کی ہے اور جد و جہد کی ہے اور افغانستان کے لیے عالمی رائے عامہ پاکستان ہموار کر رہا ہے۔ جبکہ ناظرین کرام، اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ OIC اجلاس کے دوران سائیڈ لائن پر ٹرائکا پلس میٹنگ بھی شیڈول ہے۔ اس میں امریکہ، چائنا، رشیا اور پاکستان کے مندوبین شرکت کریں گے اور افغانستان کے مندوب بھی شرکت کر سکتے ہیں۔ اور یہ میٹنگ دراصل افغانستان کے اندر جو حالیہ صورتحال ہے اس پر ہوگی اور توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ OIC کا یہ اجلاس افغانستان کے مستقبل کا فیصلہ کرے گا اور بہت سے ممالک اس اجلاس کے بعد افغانستان کو تسلیم بھی کریں گے، سفارت خانے بھی کھولیں گے، تعلقات بھی رکھیں گے، تجارتی اور معاشی سرگرمیاں بھی جاری رکھیں گے۔ انشاءاللہ حق کا بول بالا ہوگا، اہل حق جیتیں گے اور کفریہ اور طاغوتی اور دجالی سازشیں اور طاقتیں ناکام ہوں گی۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات ملے، لوگوں کو حقائق ملے، لوگ جھوٹ سے، پروپیگنڈے سے بچ سکیں۔ اپنی رائے کومنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے دیا کریں۔ آپ کی رائے کی روشنی میں
میں ویڈیوز کو مزید اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.